مجلس شبیر ہوتی ہے وہ جس جان پہ اے معین وقت پہ بنٹھن کے نہ جاؤ یوں مجلس شبیر میں بنٹھن کے جاؤ اور شبیر کے ماتم کو تماشا نہ بناؤ رو رو کے یہ کہتی ہے جنابِ زہرا ارے اور رونے رولایا ہے اب تم نہ رولاؤ یوں مجلس شبیر میں جناب انیس کے سلام کے چچے نعرہ سلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد گھر میں آب نہ تھا مگر حسین سے صابر کو اس تیرا آب نہ تھا اگر بہشت کوثر و تسنیم
قابل جواب نہ تھا
है उठा सा
نہیں